अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तलहा और आप सबको द हेल्थ हब की एक और वीडियो के अंदर खुश आमदीद। नाजरीन, आज की ये जो हमारी वीडियो है इसका टॉपिक है कॉक्सीडायनिया या फिर टेल बोन पेन। उर्दू में हम इसको दुमची का दर्द या फिर दुम वाली हड्डी का दर्द भी कहते हैं। नाजरीन, इस दर्द के साथ मरीज़ हमारे पास आता है, आके ये कहता है कि डॉक्टर साहब मेरी जो कमर की जो एंड वाला हिस्सा है, जो मेरी रीढ़ की हड्डी का एंड वाला हिस्सा है, जिस हिस्से के ऊपर हम बैठते हैं वहाँ पे बहुत शदीद किस्म का दर्द होता है। जब मैं बैठता हूँ कुर्सी के ऊपर या फिर फ़र्श के ऊपर जब बैठता हूँ तब बहुत शदीद दर्द होता है। मुझे या तो किसी एक साइड पे टिल्ट होके बैठना पड़ता है या फिर मुझे बहुत ज़्यादा आगे की तरफ झुक के बैठना पड़ता है, ताकि मेरा जो बैठने वाला हिस्सा है वो नीचे ना लगे और उससे मेरी दर्द ना हो। जब मैं बैठ के खड़ा होता हूँ तो खड़े होने के दौरान भी मुझे बहुत शदीद किस्म का दर्द होता है। तो नाज़रीन, ये जो अलामात हैं ये कॉक्सीडायनिया या फिर टेल बोन पेन की अलामात हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम ये डिस्कस करेंगे कि ये जो टेल बोन पेन होती है, जो दुमची का दर्द होता है, इसको होने की कौन कौन सी वजूहात हो सकती हैं, इसकी तशख़ीस हम किस तरह से करते हैं और इसके इलाज के लिए कौन कौन से तरीक़ा इलाज आजकल के दौर में हमारे पास मौजूद हैं। नाज़रीन, जब हम वजूहात की बात करते हैं तो सबसे पहले तो हमें ये समझना चाहिए कि ये जो टेल बोन पेन होती है, कॉक्सीडायनिया जो होता है, ये होता क्या है। नाज़रीन, हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है इसके बिल्कुल एंड के ऊपर एक हड्डी होती है जिसको हम कॉक्सिक्स कहते हैं। इस कॉक्सिक्स के ऊपर अगर कोई चोट लग जाए, आपको कोई ये अपनी जगह से हिल जाए, बहुत ज़्यादा आगे की तरफ मुड़ जाए या पीछे की तरफ मुड़ जाए या किसी साइड में ये थोड़ी सी मूव हो जाए, तो उससे ये होता है कि हमें इस एरिया के अंदर दर्द होता है। इस दर्द को हम कॉक्सीडायनिया कहते हैं। ये दर्द क्यों होता है, इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। सबसे कॉमन जो 3 वजूहात हैं उनका मैं आपके सामने ज़िक्र करूँगा। सबसे कॉमन वजह जो है कोक्सीडायनिया होने की वो ट्रॉमा है, यानी कि इंजरी है। फ़र्ज़ करें कि अगर आप अपने कूल्हे के बल गिरे हैं, किसी भी तरीके से गिरे हैं, फ़र्ज़ करें आप बाइक से जा रहे हैं, खुदा न ख़ास्ता आप वहाँ पे आप रोड के ऊपर नीचे कूल्हे के बल गिर गए हैं, या आप सीढ़ियाँ उतर रहे हैं, पाँव स्लिप हुआ और आप कूल्हे के बल जो है वो नीचे सीढ़ी पे आन गिरे हैं, आप चलते जा रहे हैं, आपका पाँव स्लिप हुआ, आप फर्श के ऊपर कूल्हे के बल गिर गए, तो इससे भी आपको कॉक्सीडायनिया हो सकता है। तो यानी कि जो पहली सबसे बड़ी कॉज़ है कॉक्सीडायनिया होने की वो आपका ट्रॉमा है या इंजरी है। दूसरे नंबर पे जो चीज़ आती है वो प्रेगनेंसी है। प्रेगनेंसी के आखिरी अयाम के अंदर जब पेल्विस के ऊपर प्रेशर पड़ रहा होता है तो उससे ये होता है कि जो आपकी टेल बोन है वो टेल बोन पीछे की जानिब थोड़ी सी धंस जाती है। उससे प्रेगनेंसी के आखिरी अयाम के अंदर या फिर प्रेगनेंसी के बाद कॉक्सीडायनिया की शिकायत ख़वातीन को हो सकती है। तीसरे नंबर पे जो चीज़ आती है वो ओवरवेट का होना, वज़न बहुत ज़्यादा होना, बहुत ज़्यादा देर कुर्सी के ऊपर बैठे रहना। ऐसे अफराद जो कि बहुत ज़्यादा देर कुर्सी के ऊपर बैठे रहते हैं, जैसा कि बैंकर हज़रात हो गए, क्लर्क हज़रात हो गए, फ्रीलांसर्स हो गए, तो ऐसे अफराद के अंदर कॉक्सीडायनिया होने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नाज़रीन, कॉक्सीडायनिया की जो तशख़ीस है वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। पहले तो मरीज़ आकर अपनी अलामात बताते हैं, वही अलामात जिनका ज़िक्र मैंने वीडियो के आगाज़ में किया, जैसा कि मरीज़ कहता है कि डॉक्टर साहब मैं बैठ नहीं सकता, अगर मैं बैठ जाऊँ तो मुझे टिल्ट होके बैठना पड़ता है, कभी मैं अपनी एक साइड पे वज़न डालता हूँ, कभी दूसरी साइड पे वज़न डालता हूँ, कभी बहुत ज़्यादा आगे की तरफ झुक के बैठता हूँ। इसके अलावा जब मैं बैठ के खड़ा होता हूँ तो मुझे खड़े होने के दौरान बहुत शदीद दर्द होती है। तो ये जो अलामत है खड़े होने के दौरान, बैठ के खड़े होने के दौरान जो दर्द होता है, ये टिपिकली हमें कॉक्सीडायनिया के अंदर ही मिलती है। इसके अलावा जब डॉक्टर साहब उस एरिए को हल्का सा प्रेस करते हैं तो मरीज़ को शदीद किस्म का दर्द होता है। तो ये भी एक अलामत है टेंडरनेस का वहाँ पे होना कि मरीज़ को कॉक्सीडायनिया ही है। इसके अलावा हम अपने फिर तशख़ीस को मज़ीद कन्फर्म करने के लिए हम एक्स-रे करवाते हैं, जिसके अंदर के हम सैक्रोकोक्सीजियल एक्स-रे करवाते हैं, जिसके अंदर के हमें रीढ़ की हड्डी का बिल्कुल नीचे वाला हिस्सा जो है वो नज़र आ रहा होता है। तो इस तरह से हम इसकी तशख़ीस करते हैं। नाज़रीन, कॉक्सीडायनिया का जो ट्रीटमेंट है इसके अंदर 3-4 चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब से ये पेन स्टार्ट होता है उससे लेके जो अगला 1 महीने का टाइम पीरियड होता है वो बहुत क्रूशियल होता है। हम उस 1 महीने के अंदर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव जाते हैं उस पेन को ट्रीट करने के लिए, ताकि ये पेन जो है 1 महीने के अंदर-अंदर ठीक हो जाए। अगर ये 1 महीने के अंदर ठीक नहीं होता फिर हम ये कहते हैं कि ये कॉक्सीडायनिया जो है ये क्रोनिक स्टेट के अंदर चला गया है। क्रोनिक स्टेट में ये होता है कि एक तो पेन की शिद्दत बढ़ जाती है, दूसरा पहले तो पेशेंट को पेन होता था सिर्फ बैठने के ऊपर, अब उसको ये पेन हर वक्त होता रहता है और इसकी शिद्दत बैठने पे ज़्यादा हो जाती है।
اور تیسری چیز یہ ہوتی ہے کہ کرونک سٹیٹ کے اندر جو کوکسیڈائنیا ہوتا ہے وہ پین کلرز کو بھی کم رسپونڈ کرتا ہے، وہ سوزش کم کرنے والی دوائیوں کو بھی کم رسپونڈ کرتا ہے، فزیو تھراپی اور باقی ان سارے میئرز کو وہ رسپونڈ نہیں کر رہا ہوتا، پھر ہمیں آگے منیملی انویسو پروسیجرز جو ہیں ان کی طرف جانا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلی چیز اس کے ٹریٹمنٹ کے اندر وہ یہ ہے کہ ہم نے اس پہلے مہینے کے اندر ہر کوشش کرنی ہے کہ پہلے مہینے کے اندر یہ پین جو ہے یہ ٹریٹ ہو جائے۔ تو کوکسیڈائنیا کا جو ٹریٹمنٹ ہے اس کے اندر ہمارے پاس بہت سارے آپشنز ہیں، لیکن سب سے پہلے ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم کنزرویٹیو تھراپی کرتے ہیں۔ کنزرویٹیو تھراپی کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ہم مریض کو ایک تو کوکسکس کشن ایڈوائز کرتے ہیں۔ کوکسکس کشن ناظرین یہ ہوتا ہے کہ ایک گول سی سیٹ ہوتی ہے بیٹھنے کے لیے، اس کے درمیان والا جو حصہ ہوتا ہے وہ وہاں سے خالی ہوتا ہے، تو پیشنٹ جب اس سیٹ کے اوپر بیٹھتا ہے تو جو اس کی ٹیل بون ہوتی ہے وہ درمیان والی خالی جگہ پہ آتی ہے، اور جو اس کی باڈی کا وزن ہوتا ہے وہ ٹیل بون کے اوپر نہیں پڑتا، اور ٹیل بون ایک قسم کی ریلیکس رہتی ہے اور ریسٹنگ سٹیج کے اندر رہتی ہے۔ اس میں وہاں پہ جو سوزش وغیرہ ہوتی ہے اور وہاں پہ جو انجری ہوتی ہے اس کو ہیل ہونے کے اندر کافی مدد ملتی ہے۔ اس کوکسکس کشن کا ناظرین ایک الٹرنیٹیو میرے ایک مریض نے دکھایا تھا مجھے۔ مریض اپنے ساتھ جو رکشے کا ٹائر ہوتا ہے چھوٹے والا، اس ٹائر کی ٹیوب نکال کے اس نے اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھی۔ وہ پیشنٹ آیا اور میرے سامنے اس نے کرسی کے اوپر وہ ٹیوب رکھی اور اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ تو جب میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کس وجہ سے ہے، تو اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے کوکسکس کشن لکھ کے دیا تھا، وہ کوکسکس کشن بہت زیادہ مہنگا مل رہا تھا، تو میں نے پھر اس کی جگہ یہ ٹیوب رکشے کی ٹیوب جو ہے یہ پرچیز کی اور میں اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ تو ناظرین یہ بھی بہت اچھا الٹرنیٹیو ہے کوکسکس کشن کا، کیونکہ بہت سارے مریض ہمارے پاس جو آتے ہیں وہ بہت زیادہ پور ہوتے ہیں، وہ کوکسکس کشن بازار سے پرچیز نہیں کر سکتے، تو یہ بھی کسی رکشے کے ٹائر کی جو پرانی ٹیوب ہے وہ لے کے اس کو بھی آپ کوکسکس کشن کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ آپ کو بیڈ ریسٹ ایڈوائز کریں گے، آپ کو فزیو تھراپی ایڈوائز کریں گے، آپ کو کچھ پین کلر وغیرہ وہ دیں گے، آپ کو مسل ریلیکسنٹس دیں گے، آپ کو سوزش کم کرنے والی ادویات دیں گے۔ تو یہ آپ کا جو ٹریٹمنٹ ہے یہ 1 مہینہ چلے گا۔ اس 1 مہینے کے ٹریٹمنٹ کے بعد اگر آپ کی پین ٹھیک ہو گئی ہے تو پھر بہت اچھی بات ہے، اور اگر خدا نخواستہ ٹھیک نہیں ہوئی پھر ہم جاتے ہیں منیملی انویسو پروسیجرز کی طرف۔ منیملی انویسو پروسیجرز میں ہم پہلے تو مریض کو انجیکشن لگاتے ہیں۔ انجیکشن کے اندر ایک تو اسٹیرائڈز ہوتے ہیں تاکہ وہاں پہ سوزش کم ہو، اور دوسرا وہاں پہ لوکلی ایکٹنگ جو پین کلرز ہیں وہ اس انجیکشن کے اندر شامل کر کے وہ وہاں پہ لگائے جاتے ہیں۔ کچھ مریضوں کے اندر تو ایک انجیکشن ہی کافی ہو جاتا ہے، لیکن کچھ مریضوں کے اندر 2 یا 3 انجیکشن مختلف انٹرولز کے اوپر لگانے پڑتے ہیں، پھر ان کا پین جو ہے وہ سیٹل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو کوکسیجیل نروز کے گینگلیون ہوتے ہیں ان کی ہم نیورولائسس کر دیتے ہیں، اور اس نیورولائسس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو وہ جو درد اوپر ٹرانسمیشن اس کی ہو رہی ہوتی ہے، دماغ کے اندر وہ درد پیشنٹ محسوس کر رہا ہوتا ہے، تو اس کی ٹرانسمیشن نہیں ہوتی اور پیشنٹ کو درد محسوس نہیں ہوتا۔ ناظرین تیسری چیز جو ہے کوکسیڈائنیا کے پین کو ٹریٹ کرنے کے لیے وہ ریڈیو فریکوینسی ایبلیشن ہے۔ اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ پیشنٹ کی جو کوکسیجیل نروز ہوتی ہیں، جو اس کے وہاں پہ گینگلیون ہوتے ہیں، ان کوکسیجیل نروز اور گینگلیون کو ہم ریڈیو فریکوینسی کے ذریعے اور ریڈیو فریکوینسی ویوز کے ذریعے ان کے ہم غیر مؤثر کر دیتے ہیں۔ جب وہ غیر مؤثر ہوتے ہیں تو وہاں سے جو درد کی ٹرانسمیشن ہو رہی ہوتی ہے پیشنٹ کے دماغ کی طرف، وہ ٹرانسمیشن رک جاتی ہے اور پیشنٹ کو درد جو ہے وہ محسوس نہیں ہوتا۔ تو ناظرین سب سے پہلی جو ہماری ٹریٹمنٹ آف چوائس تھی وہ کنزرویٹیو تھراپی تھی۔ کنزرویٹیو کے بعد پھر ہمارے پاس یہ 3 طریقے آ گئے جس کے اندر کہ ہم وہاں پہ انجیکشن لگاتے ہیں، یا پھر وہاں پہ ہم اس کی نیورولائسس کر دیتے ہیں گینگلیون کی، یا پھر ہم ریڈیو فریکوینسی ویوز کے ذریعے وہاں پہ کوکسیجیل نروز اور اس کے گینگلیون کو وہاں پہ غیر مؤثر کر دیتے ہیں۔ اگر تو ان ساری چیزوں میں سے کسی ایک چیز سے پیشنٹ ٹریٹ ہو جاتا ہے، پیشنٹ کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے تو ویل اینڈ گڈ ہے، اور اگر خدا نخواستہ درد ٹھیک نہیں ہوتا پھر ہم جاتے ہیں سرجری کی طرف۔ سرجری جو ہے وہ لاسٹ ریزورٹ آف ٹریٹمنٹ ہے، کیونکہ ہم بہت زیادہ اوائڈ کرتے ہیں سرجری کرنا، کوکسیجیکٹمی یا پھر کوکسیجیکٹمی اس کو کہتے ہیں۔ ہم ریلیکٹنٹ اس لیے ہوتے ہیں یہ کرنے میں کیونکہ جہاں پہ ہم نے انسین دینا ہوتا ہے، جہاں پہ ہم نے چیرا دینا ہوتا ہے اس سرجری کے لیے، کوکسکس بون جو ہوتی ہے اس کو نکالنے کے لیے جو ہم نے چیرا دینا ہوتا ہے، وہ جگہ جو ہوتی ہے وہاں پہ صفائی کرنا پیشنٹ کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور اس ایریے میں کیونکہ صفائی صحیح طرح سے نہیں ہو سکتی اس لیے اس زخم کے اندر انفیکشن ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور اگر خدا نخواستہ وہاں پہ انفیکشن ہو جائے تو اس کو ٹریٹ کرنا بھی اتنا ہی مشکل ہوتا ہے۔
تو ہم بہت زیادہ اوائڈ کرتے ہیں اس سے. لیکن اگر کسی طرح بھی پیشنٹ کو آرام نہیں آ رہا تو پھر کوکسیڈیکٹمی یا پھر کوکسیجیکٹمی جو ہے یہ ہمارے پاس آخری حربہ ہے. پھر ہم آپریشن کر کے وہاں سے کوکسکس بون جو ہوتی ہے اس کو ہم وہاں سے ریموو کر دیتے ہیں. تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو جس کے اندر کہ میں نے آپ سے کوکسیڈائنیا یا پھر ٹیل بون پین یا پھر دمچی کا درد یا پھر جو دم والی ہڈی کا درد ہے اس کے میں نے آپ سے وجوہات، اس کی تشخیص اور اس کے طریقہ علاج کے اوپر گفتگو کی. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوئی ہوگی. اس طرح کی مزید ہیلتھ سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دا ہیلتھ ہب کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے. اپنا، اپنی فیملی کا، آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.